بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس, ویلکم ٹو گلفیہ ہائی اسکول آن لیکچر سسٹم. آئی ہوپ یو آر فائن. آر سبجیکٹ از انگلش فار کلاس فیف. ناؤ اسٹوڈنٹس, آر ٹاپک از ایڈجیکٹیوز. ایڈجیکٹیو مینس ڈسکرائبنگ ورڈس. ورڈس دیٹ ڈسکرائب دی کوالٹی آف اے پرسن, اینیمل, پلیس اور تھنگ آر کالڈ ایڈجیکٹیوز. ایڈجیکٹیوز یعنی اسم صفت وہ الفاظ ہیں جو کسی شخص کی, چیز کی, جگہ کی یا جانور کی کوالٹی کو ظاہر کرتے ہیں, یعنی کسی چیز کی, شخص کی, جگہ کی یا جانور کی اچھائی, برائی, خوبی یا خامی کو ظاہر کرتے ہیں, وہ ایڈجیکٹیوز کہلاتے ہیں. فار ایگزامپل, ایمپٹی, فل, بگ اور اسمال. ورڈس فار نمبرس, کلر, سائز اینڈ شیپ آر آلسو ایڈجیکٹیوز. وہ الفاظ جو نمبرس کو, کلرس کو, سائز کو اور شیپ کو ظاہر کرتے ہیں وہ بھی ایڈجیکٹیوز کہلاتے ہیں. فار ایگزامپل, ٹو چاکلیٹ, یلو بٹر فلائی, بگ کار, راؤنڈ ٹیبل. ان ایگزامپلس کے اندر جو ٹو ہے, یلو ہے, بگ اور راؤنڈ ہے, یہ ناؤنس کی نمبرس کو, اس کے کلر کو, اس کے سائز کو اور اس کی شیپ کو ظاہر کر رہے ہیں. اینڈ ایڈجیکٹیوز آلسو ڈسکرائب ہاؤ سم ون اور سم تھنگ لکس, ٹیسٹ, فیلس, اسمیل اور ساؤنڈ. ایڈجیکٹیو کسی چیز کی یا کسی بھی شخص کی لکس کو, اس کی ٹیسٹ کو, اس کی فیلس, اس کو اسمیل, اس کی ساؤنڈ کو بھی ظاہر کرتے ہیں. تو ان شارٹ, ایڈجیکٹیو آر ورڈس دیٹ ڈسکرائب دی کوالٹی آف اے پرسن, پلیس اور تھنگ از کالڈ اینڈ ایڈجیکٹیوز. ان سرکل دی ایڈجیکٹیو دیٹ بیسٹ ڈسکرائب دی ناؤن. جی اسٹوڈنٹس, یہ کچھ سینٹینسز دیے گئے ہیں جن کے اندر ہم نے جو بیسٹ ایڈجیکٹیو ہے وہ چوز کرنا ہے اپنے سینٹینس کے اکارڈنگ یا اپنے ناؤن کے اکارڈنگ. تو یہ آپ کے سامنے میں نے اس کو فل بھی کیا ہے. دیکھیں, اٹ واز اے ویری کولڈ ڈے, آئی لائک ٹو بائی دس بلو ڈال, اے بگ ڈاگ واز چیوئنگ اے بون, دی اسٹیٹ بینک بلڈنگ از ویری ٹال, سنا وینٹ ٹو آفس ان اے یلو بس, یاسر ہیڈ ٹو فکس ہز بروکن گلاسز. نو اسٹوڈنٹس, یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی, آپ اس کو اچھی طریقے سے یاد کریں گے اور اپنی کاپی پہ نوٹ بھی کریں گے. تو ملتی ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں. سو ٹیک کیئر, اللہ حافظ.